وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرت مئات الف الف مرت. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ مومنون درس نمبر 1575، آیت نمبر 101. آج کا موضوع، کیا ہمارا معبود ہماری خواہشات نفس ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون. یہ لوگ اسی طرح غفلت میں رہیں گے یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے پاس موت آ جائے گی تو کہے گا کہ اے پروردگار، مجھے پھر دنیا میں واپس بھیج دے. لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انہا کلمة ہوا قائلها ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. تاکہ میں اس میں جسے چھوڑ آیا ہوں نیک کام کیا کروں. ہرگز نہیں، یہ ایک ایسی بات ہے کہ وہ اسے زبان سے کہہ رہا ہوگا اور اس کے ساتھ عمل نہیں ہوگا، اور ان کے پیچھے برزخ ہے جہاں وہ اس دن تک کہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے رہیں گے. سامعین کرام، سورہ مومنون آیت نمبر 101. وَإِذَا نُفِخَ فِي السُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. پھر جب سور پھونکا جائے گا تو اس دن نہ رشتہ داریاں رہیں گی اور نہ کوئی کسی کو پوچھے گا. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. بس جس کا پلہ بھاری ہو گیا نیکیوں کا تو یہ لوگ جو ہیں کامیاب ہوں گے. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ اور جس کا پلہ ہلکا ہوگا. فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ. تو وہی یہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنا نقصان کیا، ہمیشہ جہنم میں رہنے والے ہوں گے. تَلْفَحُ وُجُوهَهُمُ النَّارُ. ان کے منہ کو آگ جلس دے گی. وَهُمْ فِيهَا كَالِحُونَ اور ان کی شکل بگڑ جائے گی، بد شکل ہونے والے ہوں گے. أَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ، کیا تمہیں ہماری آیات پڑھ کے نہیں سنائی جاتی تھی. فَكُنْتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ، پھر تم انہیں جھٹلاتے تھے. قَالُوا رَبَّنَا غَلَبَتْ عَلَيْنَا شِقْبَتُنَا، وہ کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی تھی. وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ، اور ہم لوگ گمراہ تھے. رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْهَا، اے ہمارے رب ہمیں اس سے نکال دے. فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ، اگر ہم پھر وہی رویہ اختیار کریں
بغاوت کا تو پھر ہم ظالم ہوں۔ قال اخسؤوا فیہا ولا تکلمون، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس میں پھٹکارے ہوئے پڑے رہو اور مجھ سے نہ بولو۔ سورہ مومنون کا آخری مضامین اور وہی مدعا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سورہ مومنون دو فریقوں کے بارے میں بحث کر رہی ہے، ایک وہ جو کامیاب ہیں اور ایک وہ جو نقصان میں ہیں۔ آج ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جنہوں نے اپنے آپ کو نقصان میں ڈال دیا۔ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ۔ دیکھیں، ایک بات نوٹ کر لیں، آج کا مسلمان اس نے اپنے بارے میں فیصلہ کر لیا ہے کہ میں نے اللہ کی اطاعت نہیں کرنی، اللہ کی اطاعت نہیں کرنی، دین کو فالو نہیں کرنا، رسول کا اتباع نہیں کرنا، میں نے جنت کی تیاری نہیں کرنی، میں نے دوزخ سے بچنے کے کام نہیں کرنے۔ یہ ایک فیصلہ ہے جو غیر شعوری طور پہ ہم نے کر لیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے، میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں، کہ ایک ظاہر کا دھوکہ ہمیں لگ گیا ہے اور ظاہر کے لیے ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ تو یہ مسئلہ جو ہے بڑا خراب ہے، بہت نقصان دہ ہے۔ دیکھیں، یہ نقصان کوئی تھوڑا نہیں ہے جو ہم نے فیصلہ کیا ہے اپنے بارے میں، یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ تو آپ نے تو دیکھیں، آج ہم نے جو ایک فیصلہ کیا ہوا ہے، یہ جو میں نے آپ کو ابھی بتایا، اس کا نتیجہ صرف ہمیں آخرت میں نہیں بھگتنا ہوگا، دنیا میں بھی ہم اس کے خراب نتائج کا سامنا کریں گے اور کر رہے ہیں۔ آج مسلمان من حیث القوم ذلیل اور خوار ہے، یہ غلام ہے ذہنی طور پہ۔ آپ کہیں گے نا کہ ہم تو آزاد ہیں، نہیں، ذہنی طور پہ ہم غلام ہیں اپنے نفس کے، نفس و شیطان کے طاغوتی قوتوں کے۔ ہماری سوچ طاغوتی ہے، ہماری سوچ بندگی کی نہیں ہے، ہماری سوچ ہے بغاوت کی۔ دیکھیں، جانتے بوجھتے اگر آپ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں، اور یقیناً، یعنی آج مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں، پاکستان میں اگر رشوت اور کرپشن کا چال چلن ہے اور لوگ اس پر اصرار کر رہے ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ مال حرام ہے، لیکن پھر بھی ہم اصرار کر رہے ہیں اس بات پہ، رشوت پہ، کرپشن پہ، بےمانی پہ، دھوکہ دہی پر ہم اصرار کر رہے ہیں۔ تو اس کا یہ مطلب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ حرام ہے کام، لیکن ہم کر رہے ہیں۔ کیا حرام ہے، کیا حلال ہے، اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں ہے، بس دنیا کو آنا چاہیے، بہت دنیا چاہیے، بہت پیسے چاہیے، بات ختم ہو جاتی ہے۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں، ہم نے صرف آخرت کے نقصان کا سودا نہیں کیا، بلکہ ہم نے دنیا میں اپنے، یعنی بہت بڑی بدبختی جو ہے اس کا ہم نے سودا کر لیا ہے، یعنی نقصان کا سودا کر لیا ہے۔ ایک میں آپ کو مختصر طور پہ کہتا ہوں کہ دیکھیں، ہم میں سے آج مسلمان پریشان ہے، ہر انسان پریشان ہے۔ خودکشیاں یا خودکشی کے بارے میں سوچنا، ایسا بھی تو ہے نا، بعض لوگ خودکشی نہیں کرتے لیکن سوچتے تو رہتے ہیں بعض اوقات، یار کیا فائدہ۔ بعض اوقات بیگمات حالات سے مجبور ہو کے، ایسے واقعات آئے ہیں کہ ماں نے اپنے دونوں بچوں کو، یعنی پل سے دریا میں پھینک دیا اور پھر خود بھی کود گئی، باپ نے بیوی بچوں کو مار دیا، خود اپنی کنپٹی پہ بھی گولی لگا لی، ایسے واقعات آتے رہتے ہیں مسلمانوں کے۔ دیکھیں، لہم فی دنیا خزیٌ ولہم فی الآخرت عذاب علیم، یہ قرآن کے الفاظ ہیں، ان کے لیے دنیا میں بھی شرمندگی ہے۔ کون؟ مسلمانوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ۔ ہمیں تو ایک بہت بڑا دھوکہ لگا ہوا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، آپ مسلمان نہیں ہیں، آپ مومن نہیں ہیں، ظاہری اسلام آپ کے کسی کام کا نہیں ہے،
ایمان اور مسلمان۔ اسلام اور ایمان میں فرق ہے قرآن کی روح سے، یہ بات بھی آپ کو معلوم ہونی چاہیے۔ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم۔ اعراب دیہاتی کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں، آپ ان سے کہیں کہ تم ایمان نہیں لائے ہو۔ قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا، تم صرف یہ کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں، اور مومن اس لیے نہیں ہو کہ تمہارے دل میں ایمان نہیں ہے۔ ولما يدخل الايمان في قلوبكم، تمہارے دل میں ایمان نہیں ہے تو تم تو مومن نہیں ہو۔ دیکھیں جنت میں مومن جائیں گے، ایماندار لوگ جائیں گے، جن کا یقینی نہیں ہے جنت پر ان کو جنت سے کیا لینا دینا، جن کا جنت پر یقین ہی نہیں ہے ان کو جنت سے کیا لینا دینا۔ ہمارا تو نہ جنت پر یقین ہے نہ دوزخ پر یقین ہے۔ اللہ، یوم قیامت کو تو ہم نہیں مانتے اپنے عمل سے، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ تو بات یہ ہے کہ ہم، حقیقت یہ ہے کہ ہم یوم آخرت کو نہیں مانتے۔ دیکھیں میں آپ سے اکثر کہتا رہتا ہوں، ہم نہ اللہ کی توحید کو مانتے ہیں نہ رسول کی رسالت کو مانتے ہیں اپنے عمل سے، اور نہ ہم آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ تو آپ کی تو تین جو دین کی بنیادی ضروریات ہیں، اسی کا آپ کا اپنے عمل سے انکار ہے۔ اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، رسول کی زندگی اپنانے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، آخرت کی کو ترجیح دے کر زندگی گزارنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں۔ تو بات تو ختم ہو جاتی ہے، ہماری کہانی ختم ہے۔ قرآن کی نظر میں ہم اہل دوزخ ہیں، اہل نار ہیں۔ اور یہ بات میں اپنے آپ سے نہیں کہہ رہا، میں قرآن کی آیت بھی آپ کو پیش کر رہا ہوں۔ فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقُونَ غَيًّا۔ ان کے بعد جانشین ہوئے، نیک لوگوں کا تذکرہ ہے اس سے پہلی آیات میں، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کے بعد ان کے جو جانشین آئے وہ تو نااہل جانشین ثابت ہوئے، نماز کو یعنی دین کو ضائع کر دیا انہوں نے، اپنی خواہشات نفس کی پیروی شروع کر دی، اب یہ جائیں گے دوزخ میں۔ دیکھیں میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں کہ میں آپ کو وہ بات کہوں جو قرآن میں نہیں ہے اور جو حقیقت نہیں ہے، قرآن حقیقت ہے اور میں تو آپ کو قرآن ہی سے بات کروں۔ بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے نا کہ میں کوئی دلیل نہیں دے پاتا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ میں نے بات اپنی مرضی سے کی ہے۔ الحمدللہ میں اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ قرآن کی، میری ہر بات کے پیچھے قرآن کی دلیل ہوتی ہے، اور وہ اکثر میں آپ کو ریفرنسز دیتا بھی رہتا ہوں۔ بہرحال میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں۔ فَإِذَا نُفِخَ فِي السُّور، جب سور پھونکا جائے گا۔ اللہ، سور پھونک تو پھر کیا ہوگا، کیا مطلب سور پھونک، قیامت آئی، اس کی میں تفصیل نہیں کرتا۔ بہرحال سور جو ہے پھونکا جائے گا، سب لوگ جو ہے وہ کھڑے ہو جائیں گے دوبارہ، تمام مردہ جو ہے وہ زندہ، اللہ تعالیٰ ان کو نئی زندگی دے گا جس پر ہمیں یقین نہیں ہے۔ فلا انصاب بینہم، رشتہ داریاں نہیں رہیں گے، یہ میرا شوہر، یہ میرا، یہ میری بیوی، یہ میرے بچے، اور یہ میری بیٹیاں، اور یہ میرے لڑکے، اور یہ میرے بھائی، اور یہ میری بہنیں، اور یہ میرے ماں اور باپ، یہ چاچو، یہ دادو، اور یہ نانا، یہ نانی، کوئی رشتہ نہیں ہوگا۔ فلا انصاب بینہم یومئذ، رشتہ داریاں آپ غیر ہوں گے، وہاں تو ایک دوسرے سے بھاگیں گے، قرآن میں آیا ہے۔ اس دن بھائی بھائی سے بھاگے گا، بیٹا
باپ سے، باپ بیٹے سے اور ماں بیٹے سے بھاگے گی، قرآن کی آیت ہے۔ یعنی یفرو کیا مطلب؟ لکل امرئ منہم یوم اذن شأن یغنی، ایک ایسا بھاری دن ہوگا جس میں کسی کو کسی کی خبر لینے کی ضرورت بھی نہیں ہوگی، یعنی وہ کسی کی طرف دیکھے گا بھی نہیں، اپنی پڑی ہوگی۔ نفسی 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 نفسی، بہت بڑا بھاری دن ہوگا وہ، یوم اذن۔ اللہ کے روز قیامت کی بات کر رہے ہیں، وہ تو بڑا بھاری دن ہوگا۔ لیکن یہ بھاری دن، میں آپ کو یہاں پہ کہہ دوں کہ یہ بھاری دن صرف ان لوگوں کے لیے ہوگا جو یہاں روز قیامت کو بھلا کر جنہوں نے زندگی گزاری۔ آج کا مسلمان، یہ کون؟ یہ آج کا مسلمان۔ ہم لوگوں کو یوم قیامت پر یقین نہیں ہے، تو اس کے لیے کوئی تیاری بھی نہیں ہے، نہ انفرادی طور پہ ہے نہ اجتماعی طور پہ ہے۔ یہ بات آپ ذرا محسوس کریں نا، مجھے تو کوئی آپ پر الزام لگانے کی کوئی شوق نہیں ہے۔ بیگم صاحبہ نے موڈ بگاڑ لیا، شوہر سے ناراض ہو گئی، اب قرآن کیا کہتا ہے، کیا تربیت کہتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو اس کی پرواہ نہیں ہے۔ یا خاوند ناراض ہو گیا اور بیوی کو گالی بھی دے رہا ہے یا مار بھی رہا ہے مثال کے طور پہ، یا کم از کم بول چال بند کر دیے، تو اس کو بھی پرواہ نہیں ہے۔ یہ میں دیکھیں، یعنی یہ دراصل ہم قرآن کو اپنے لیے نہیں سمجھتے، تو پھر مجھے یہ پھر بتانا چاہتا ہے، یعنی بتانا پڑتا ہے کہ دیکھیں یہ تو ہماری زندگی سے تعلق رکھتا ہے قرآن۔ لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، یہ کتاب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے نازل کی ہے، اس میں تمہارے لیے یاد دہانی ہے، تمہاری نصیحت ہے، تمہاری عزت ہے، تو تم کیا عقل سے کام نہیں لیتے؟ ہم نے قرآن سے منہ موڑ لیا ہے۔ تارک قرآن کون؟ آج کا مسلمان۔ وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، رسول اس دن شکوہ کریں گے اللہ سے کہ یہ میری قوم نہیں ہے، انہوں نے تو قرآن کو چھوڑ دیا تھا، نشانہ مذاق بنا لیا تھا، دور کر لیا تھا۔ آج ہم قرآن سے دور ہیں، اور آج ہماری منزل جو ہے وہ اللہ کی بجائے دنیا بن گئی ہے۔ آج کا مسلمان دنیا کے لیے جینا چاہتا ہے، دنیا ہی ہماری منزل ہے اور یہی ہماری آرزو ہے۔ بہرحال روز قیامت کا بات ہو رہی ہے آیت نمبر 101 میں کہ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ، کوئی رشتہ داریاں نہیں رہیں گی، رشتہ داریاں ختم ہو جائیں گی۔ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ، نہ کوئی کسی کو پوچھے گا، باپ بیٹے کے پاس جائے گا، بیٹے تھوڑی نیکیاں دے دو، وہ کہے گا جاؤ ابو، یا بیٹا باپ کے پاس جائے گا، باپ اے ابو کچھ دے دو نیکیاں، کہے گا جاؤ اپنا کام کرو۔ اسی طرح ماں، اس طرح سب جو بھی ہے۔ دیکھیں ایک بات اس میں نوٹ کر لیں، آج کے مسلمان کی نیکیاں ہے ہی نہیں سرے سے، کیونکہ ہم نے تو منزل بدل لی ہے۔ نیکی کا آغاز اس وقت ہوتا ہے جب آپ آخرت کو ترجیح دے دیں دنیا پر، تو نیکیاں شروع ہو جاتی ہیں، اور برائی کا آغاز ہو جاتا ہے اس وقت جب آپ زندگی میں دنیا کو ترجیح دے دیں۔
اور دنیا کو ترجیح دے دے، دنیا کو حقیقت سمجھ لے. آج اگر ایسا ماحول نہیں ہے تو آپ مجھے بتا دیں. تو بات یہ ہے کہ دیکھیں، یہ دن آنے والا ہے جب آپ کا کوئی کام نہیں آئے گا، کوئی رشتہ کام نہیں آئے گا، کوئی آپ کا مددگار بھی نہیں ہوگا، تو پھر آپ دیکھ لیں آپ کیا کریں گے اس وقت. یہاں تو باپ جو بیٹا جو ہے، اگر کوئی غلطی کرتا ہے یا گرفتار ہو جاتا ہے، باپ جا کے چھڑا لاتا ہے. یا اسی طرح باپ اگر کسی مسئلے میں پھنس جاتا ہے، جیل چلا جاتا ہے، تو بیٹے پھر بیٹے ہیں وہ جا کے ضمانت کے کاغذات تیار کرواتے ہیں، ضمانت لے آتے ہیں، چھڑوا لیتے ہیں. وہاں ایسا نہیں ہوگا. اور یہ بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہمارا آج کے مسلمان کا نیکی سے کوئی تعلق ہے نہیں، کیونکہ ہم تو راستہ ہی بھٹک گئے ہیں، ہماری تو دنیا میں رہنے کی نیت ہی خراب ہو گئی ہے. یہ بات میں ذرا آپ کو زور دے رہا ہوں، آپ اس پہ سوچیں. میں اکثر آپ کو کہتا ہوں کہ ہمارا ایمان باللہ سرے سے نہیں ہے، ایمان کا ایک ذرہ بھی نہیں ہے. تو ہمارا سارا مسئلہ آج دنیا ہے ظاہر. فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. آپ اس شخص سے اپنا رخ انور پھیر لیجئے جو پھر گیا میری یاد سے. اب اس کا مدعا صرف دنیا ہے، یہ دنیا ہی کو چاہتا ہے. آج اگر آپ ایسے ہیں تو پھر آپ کے لیے بربادی ہے، لیکن اگر آپ ایسے نہیں ہیں تو پھر آپ کے لیے بربادی نہیں ہے. ابھی تو بربادی والوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، اور یہ کافروں کے بارے میں مضمون ہے یہ سارا مضمون، یہ مومنوں کے بارے میں نہیں ہے. یہ بات نوٹ کر لیں. وہاں پر ہمارے روحانی رشتہ داریاں ہوں گی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں کے طرفدار ہوں گے. یہ میرے امتی ہیں، امتی امتی ایسے کہیں گے پیغمبر، میری امت میری امت. ہم تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں نہیں، سمجھتے ہیں. تو سمجھنے میں کیا ہے؟ کوئی بھی پاگل آدمی جا کے کہے کہ بھائی تاج محل میرا ہے تو اس کا ہو جائے گا زبان سے. بھائی کوئی ثبوت ہے؟ تاج محل کیسے تمہارا ہو گیا؟ کوئی ثبوت لاؤ. ایسے فیصلے نہیں ہوتے اللہ کے دربار میں. ثبوت ایمان باللہ جو ہے، یہ ثبوت ہے امتی ہونے کا. ہمارا تو ایمان بالدنیا ہے. دیکھیں میں زیادہ سخت الفاظ آپ کے لیے نہیں کہہ رہا، ایمان باللہ اور ایمان بالدنیا. اگر آپ کا نہیں ہے تو آپ سے تو میں بات ہی نہیں کر رہا. یہ مضمون آپ کے لیے نہیں ہے، یہ تو جو انکار کرنے والے ہیں حق سے، دین سے، قرآن سے، اسلام سے، جنت سے، دوزخ سے، ان کے لیے میں یہ بات کر رہا ہوں. ہمارا تو کسی چیز پر یقین نہیں ہے، یہ تو میں نے آپ کو کہا ہے. تو بہرحال میں نے یہ جو مضمون میں نے آپ کو بیان کیا، تو اس میں یعنی اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ منزل بدلیں، رخ اللہ کی طرف کر لیں اور کہہ دیں کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. اور یہ بھی ساتھ کہہ دیں، لبیک کا نعرہ بلند کر دیں، کہہ دیں اللہ کو لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ صرف حاجی کا نعرہ تو نہیں ہے، یہ تو مسلمان کا جب یہ عاقل بالغ ہو جائے تو اس کو سوچ سمجھ کے یہ نعرہ بلند کرنا ہے، اللہ کو لبیک کہنا ہے. ہم نے لبیک کہہ دیا ہے دنیا کو، لبیک یا دنیا لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. اے دنیا لبیک میں حاضر ہوں، تم مجھے اپنے پاس بلا رہی ہو، بس میں تم میری ہو، میں تمہارا ہوں، تم جیسا تو کوئی بھی نہیں ہے، تیرا تو کوئی شریک نہیں ہے دنیا، تیرا جیسا فائدے والی چیز تو کچھ بھی نہیں ہے.
اور ساری تعریفیں تو تیری ہیں، یہ ہم اپنے عمل سے ایسے کہہ رہے ہیں. نوٹ کریں اس بات کو، دنیا کو لبیک کہا ہوا ہے اپنے، اور ساری تعریفیں آپ کہہ رہے ہیں. تعریفیں تو رب کی تب ہوتی جب آپ رب کے سامنے سر جھکانے کو تیار ہوتے. آپ نے تو نفسانی خواہشات کے سامنے سر جھکا دیا ہے، من چاہی زندگی گزار رہے ہیں، اور بس یہی زندگی ہے. بس ان ہی الا حیات الدنیا نموت و نحیا ما کننا بمبعوثین. کافروں کا یہ کہنا ہے، کون ہم؟ ہمارا یہ ماننا ہے کہ بس یہی دنیا ہے، زندہ ہو رہے ہیں، جی رہے ہیں، مر رہے ہیں، اس کے بعد کوئی زندگی نہیں. اپنے عمل سے ہم یہ جملہ کہہ رہے ہیں، زبان سے نہیں. زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. ہمارے دل و نگاہ مسلمان نہیں ہے. اللہ اللہ. دیکھیں مجھے تو کوئی شوق نہیں ہے، لیکن میں صرف ایک خیر خواہی کے انداز میں آپ سے بات کر رہا ہوں. شاید آپ کے دل میں بات اتر جائے. اپنے اوپر رحم کریں، اللہ کی طرف رخ کر لیں، اللہ کو معبود بنا لیں، اور اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. معاملہ تو سیدھا سادہ ہے. ہماری منزل دنیا ہے اس وقت، اور دنیا ہی کے سامنے ہم نے، دنیا ہی کی طرف رخ بھی ہے، اور ہم نے نفسانی خواہشات فرعون کی طرح اپنی کر رہے ہیں. ہم اپنے آپ کو اپنی دانست میں خدا سمجھتے ہیں، اگرچہ آپ زبان سے یا سمجھ سے تو ایسا نہیں کہتے، لیکن ہر انسان اپنے طور پہ خدا بنا لیا ہے اس نے اپنے آپ کو، اپنی چاہتا ہے. آپ دیکھ لیں، اپنی منوانا چاہتے ہیں آپ ہر جگہ جو بھی ہے. وہ بچہ جو ہے نا، بچہ، وہ بھی کہتا ہے میری مانو، وہ روتا ہے چیختا ہے میری مانو مجھے. یہ فطرت میں ہے ہماری، مطلب فطرت کا مطلب یہ ہے کہ یہ نفس جو ہے نا، یہ ایسا ہے، ہمارا باغی ہے یہ، اس کو تو مطیع کرنا پڑے گا، اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانا پڑے گا، اللہ کی مرضی سے زندگی گزارنی پڑے گی، خالص اللہ کو لبیک کہنا ہوگا، اور یہ نعرہ بھی بلند کرنا ہوگا اپنے عمل سے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. میری تو ساری زندگی، زندگی کے سارے کام، میری ساری قربانیاں، میری زندگی، میری موت اللہ کے لیے، جو کہ رب العالمین ہے، کوئی شریک نہیں ہے اس کا، لا شریک لہو، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، اسی کو، یعنی اس کا حکم بھی مجھے دیا گیا ہے، اور میں سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں. تو دراصل ہم نے عملی طور پہ کلمہ کفر پڑھ رہے ہیں، یہ بات نوٹ کر لیں، کلمہ کفر ہم نے پڑھا ہوا ہے. ایمان تو پہلے ہی نہیں تھا، تو اب ایمان ہے یا نہیں ہے اس کا تو کوئی مطلب نہیں ہے نا. کلمہ کفر ایک تو زبان سے ہوتا ہے، ایک اپنے عمل سے ہوتا ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا. جس کو اپنے رب سے ملاقات کی امید ہو تو یہ، اس کو چاہیے کہ عمل صالح کرے، اور اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، رب کی بندگی میں کسی کو بھی شریک. ہم تو بندگی کا معنی ہی نہیں جانتے. میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. ترجمہ سنا دیں، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ، جب سور میں پھونکا جائے گا، جب سور پھونکا جائے گا، فلا انصاب بینہم یوم اذن، اس دن ان میں رشتہ داریاں نہیں رہیں گی، ولا یتساءلون، اور نہ کوئی کسی کی خبر لے گا. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. پھر جب سور پھونکا جائے گا تو نہ تو ان میں قرابتیں رہیں گی اور نہ ایک دوسرے کو پوچھیں گے. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.